नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं ख़ास एपिसोड ईद के मौके पर। बहुत ही अहम एपिसोड है। आपका खैर मकदम, वेलकम और स्वागत है। आज आप सभी की खिदमत में ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। ईद के तोहफे के तौर पर आज मैं आप तक एक अहम वीडियो पहुंचा रहा हूं। आज सभी से गले लगने और इत्तेहाद करने का दिन है। दुनिया भर में मुसलमानों पर जुल्म करने वाले अक्सर डिवाइड एंड रूल के उसूल पर चलकर शिया और सुन्नी मुसलमानों के बीच इख्तलाफात पैदा करते हैं। आज के वीडियो में आपको मुसलमानों के इत्तेहाद के क्या मायने हैं और ये किस तरह से मुमकिन है, और जहाँ जहाँ मुसलमानों ने इत्तेहाद से काम किया है उसके क्या नतीजे रहे हैं, ये सब आपके सामने रिसर्च की बुनियाद पर पेश किया जा रहा है। आज का वीडियो काफ़ी अहम है, आखिर तक दिल और दिमाग खोलकर ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आइए देखें मुसलमानों का इत्तेहाद क्यों ज़रूरी है और ये कैसे मुमकिन है। जब हम मुसलमानों के दरमियान वहदत की बात करते हैं तो हमारा क्या मकसद होता है? क्या ये कि अहले सुन्नत भी शियों की तरह माह मुहर्रम में काले कपड़े पहनकर आज़ादारी करें, या फिर ये कि शिया हजरात अहले सुन्नत की तरह हाथ बांध कर नमाज पढ़ें और सजदा गाह का इस्तेमाल न करें? अगर वहदत व इत्तेहाद का मफहूम ये समझा जाए तो शायद एक इब्तिदाई और सतही बात हो, और इसका सबसे कम नुकसान ये होगा कि इसके बजाय कि हमारे दिल एक दूसरे से करीब हों, इख्तलाफात और ज्यादा बढ़ेंगे और मुसलमान एक दूसरे से दूर हो जाएंगे। उम्मत मुस्लिमा को एक हरे बड़े और फूल पौधों से भरे बाग जैसा होना चाहिए, जिसमें हर तरह के पेड़ होते हैं। सबके साइज और उनकी फसल और फल एक जैसे नहीं होते। अगर कोई शख्स उन पेड़ों को काट कर सबको एक जैसा बनाने की कोशिश करे, बाग में बावजूद के पेड़ अलग अलग साइज के होते हैं और उनके फल भी अलग अलग हुआ करते हैं, लेकिन कोई भी उन्हें काट कर एक जैसा बनाने की कोशिश नहीं करता। इत्तेहाद के नाम पर बिल्कुल ऐसा नहीं है कि सब अपनी मौजूदा जिंदगी और राहो रविश को एक जैसा करने की कोशिश करें। इत्तेहाद और वहदत का मतलब ये है कि तमाम इख्तलाफात के बावजूद कुछ उसूली और बुनियादी बातों पर सब इकट्ठा हो जाए, जैसे तौहीद, नबूवत, कुरान और क़िबला। ये वो अहम उसूल हैं कि जिनके तहत मुसलमान हुकूमतें एक हो सकती हैं। मशरकी एशिया से लेकर मगरिब तक, शुमाली अफ्रीका से लेकर यूरोप और अमेरिका तक, हर मुसलमान फर्द बाग के उसी हरे भरे पेड़ की मानद हैं कि जिसकी जड़ें मजबूत हैं। यकीनन कोई पेड़ लंबा होता है और कोई छोटा, किसी पर फसल और फल कम होते हैं तो किसी पर ज्यादा, लेकिन अगर उन तमाम पेड़ों को एक बाग की हैसियत से देखा जाए तो उनकी ताकत इस हद तक हो सकती है कि बड़े सैलाब का भी वो मुकाबला कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह साबित हो गया कि वहदत और इत्तेहाद का मतलब एक जैसा होना नहीं है। अगर दुनिया की आबादी को एक केक की तरह समझकर 4 हिस्सों में तकसीम किया जाए तो एक हिस्सा मुसलमानों को समझा जा सकता है। गुज़िश्ता 2 दहाइयों में इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ मगरबी ममालिक की जानिब से सख्त प्रोपेगेंडे किए जाते रहे हैं, लेकिन आज भी तकरीबन 1.8 अरब मुसलमान इस कुरे खाकी पर जिंदगी बसर करते हैं, और अगर बढ़ती हुई आबादी के तनासुब का जायजा लिया जाए तो तकरीबन 40 साल के बाद दुनिया में सबसे बड़ी आबादी मुसलमानों की होगी। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि दुनिया का अहम इक्तिसाद आज भी 10 बड़ी कंपनियों के हाथ में है, जो तेल, गैस और टेक्नोलॉजी के सिलसिले में सरगर्म अमल है? क्या आपको पता है कि दुनिया के ज़हनों और दिमाग का बटन आज भी 7-8 बड़े मीडिया के हाथों में है? क्या आप जानते हैं कि इंडोनेशिया, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नाइजीरिया, ईरान, तुर्की, मिस्र, इराक और सऊदी अरब में मुसलमानों की एक बड़ी आबादी है, जिसमें बेशुमार इंसानी सरमाए और कुदरती मादिन का जखीरा पाया जाता है। इनमें से हर एक अपनी जगह पर इल्मी लिहाज से अनोखा है। दुनिया में इक्तिसादी लिहाज से उनका एक मकाम है। एग्रीकल्चर से लेकर IT तक, मेडिकल से लेकर फौजी और जंगी वसाइल और अदवात तक।
ایک سرسری جائزہ لے کر ان ممالک کی بالقوہ طاقت کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ مسلمان ممالک بجائے اس کے کہ وہ اپنی پوری توجہ اس بات پر مرکوز کریں کہ کیسے مغربی ممالک کا دل جیتا جائے، بہتر ہوگا کہ وہ اپنے ذخائر اور اپنی قدرتی طاقت کی قدر کریں۔ جیسے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کے دور میں بھی اسلام کی ترقی کے لیے ایک ہونے کی کوشش کی۔ مسلمان اگر اس مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو امریکہ اور چین جیسی سپر پاور طاقتیں بھی اقتصادی اور سیاسی میدان میں مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ عالم اسلام اور مسلم ممالک ایک ساتھ اکٹھا ہو کر بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ جیسے فرض کیجئے کہ فوجی اور صنعتی میدانوں میں ایک سمجھوتے کے پیش نظر ایک ساتھ تجارت کریں اور ایک دوسرے کی سیاسی اور اقتصادی ترقی کا باعث بنیں۔ یا فرض کیجئے کہ یہ تمام ممالک یورو اور ڈالر کے بجائے ایک مشترکہ کرنسی کی بنیاد رکھیں تاکہ اس طرح دنیا میں ڈالر کی طاقت بھی کم ہو اور سامراجی طاقتیں اتنی آسانی سے دوسرے ممالک پر پابندیاں عائد نہ کر سکیں۔ ان باتوں کو مغربی ممالک اچھی طرح سمجھ چکے ہیں، اسی لیے وہ ہمیشہ سے زیادہ آج مسلمانوں کے درمیان اختلافات پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ آج یعنی 21ویں صدی میں ہر موقع سے زیادہ اسلامی وحدت و اتحاد، اسلامی حکومتوں اور قوموں کی ترقی میں کیا کبھی آپ لوگوں نے اس بارے میں بھی سوچا ہے کہ مسلمانوں کے درمیان اختلافات سے سب سے زیادہ فائدہ کس کا ہوتا ہے؟ مسلمان ممالک کی گزشتہ 1 صدی کی تاریخ کا اگر جائزہ لیا جائے تو کچھ حد تک اس سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا۔ جتنے بھی سیاسی اور فوجی حادثے آپ کو نظر آئیں گے وہ دنیا کی 2 بڑی سامراجی اور سازشکار طاقتیں یعنی برطانیہ اور امریکہ کی دیں۔ سن 1947 میں جب برطانیہ نے اقوام متحدہ کی غیر قانونی حمایت سے فلسطین کو پناہ گزین یہودیوں کے سپرد کیا تو مسلمان حکومتوں نے اپنے برادرانہ حوصلوں کے تحت مظلوم فلسطینی عوام کی حمایت کی، جبکہ اسرائیلی غاصب حکومت برطانیہ کی مدد سے اپنے مقصد میں کامیاب ہوئی۔ برطانوی حکومت فلسطینیوں کے حق میں مسلمانوں کے درمیان بڑھتے ہوئے اتحاد کے شعلوں کو بجھا کر اختلافات کی آگ بھڑکانے میں مصروف ہو گئی۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت جلد برطانیہ نے امریکہ کی مدد سے کچھ حد تک کامیابی حاصل کی، یہاں تک کہ سن 2021 میں سعودی عرب کی بظاہر اسلامی حکومت نے ایران اور قطر کے خلاف ایک محاذ کھولتے ہوئے اسرائیل سے دوستی کی اور حماس کے خلاف اپنے موقف کا اعلان کیا۔ اس سلسلے میں امریکہ نے اپنی فوجی چھاونیوں کی مدد سے پہلے تو باسی حکومت کو ایران کے خلاف بھڑکایا، اس کے بعد داعش جیسی دہشت گرد تنظیم کی بنیاد رکھ کر انہیں مسلمان حکومتوں کے خلاف کھڑا کیا۔ اسی درمیان سعودی عرب کو یمن کے خلاف جنگ کے لیے اکسایا تاکہ مسلمان ایک دوسرے کی جان کے پیچھے لگے رہیں، اور افغانستان کے حالات تو سب کے سامنے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ہم کو نہیں بھولنا چاہیے کہ اسلامی حکومتوں کے درمیان اختلاف اور تفرقے اگرچہ کافی حد تک استعماری طاقتوں کے حق میں مفید ثابت ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے بہت سے منصوبوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور یہ وہی مختصر وحدت اور باہمی اتحاد کا نتیجہ ہے۔ اس کی مثال اگر ہم دیکھنا چاہیں تو عراق میں حشد الشعبی فورس کو دیکھ سکتے ہیں، ایک رضاکار خود جوش تنظیم جس میں اہل سنت اور شیعہ دونوں حضرات موجود ہیں، اور دونوں مل کر صہیونی و تکفیری ٹولے داعش کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ یا پھر فلسطین، یمن اور لبنان میں اسلامی جہاد کی سرگرم تنظیم کہ جن کا وجود آپسی بھائی چارے، اتحاد اور وحدت کے نتیجے میں حاصل ہوا ہے، اور سبھی مل کر اسلامی فرقوں اور مذاہب کے درمیان اتحاد کے سلسلے میں ایک انوکھا کردار ادا کر رہے ہیں، اور انہی اسلامی اور مزاحمتی تنظیموں کے وجود کی برکت سے علاقے میں سامراجی حکومتوں کی مداخلت اور ان کی مفاد پرستی کا زور۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کی طرف سے عید کے موقع پر یہ ایپیسوڈ آپ کو کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔